बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप सब जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी अव्वल। इसमें हमने अपने जिस सबक का आज आगाज करना है या जिसको हमने आज जिस हिस्से में पढ़ना है वो है सबक नंबर 6 और उसका आज दूसरा हिस्सा होगा। तो यूं सबक नंबर 6.2 आज हम पढ़ेंगे। आप जानते हैं हमारी दरसी किताब में छठे सबक का उन्वान है अल्फाज साजियो बसरी अल्फाज और इसमें शामिल हासिलात ताल्लुम है बसरी अल्फाज ये वो है हूँ हैं मैं मेरा हम हमारा तुम तुम्हारा वगैरह पढ़ और लिख सकें। आपको याद है हमने इसको पहले हिस्से में इसमें क्या सीखा? जी, हमने कल सीखा था ये और वो का इस्तेमाल, और आज हमने जो सीखनी है चीजें वो है और हूँ। ये दो बसरी अल्फाज जिनका इस्तेमाल सीखेंगे और कल की तरह हम इन पे जुमला साजी करेंगे। अपने जुमलों में अपनी बातचीत में ज्यादा से ज्यादा आज हमने है और हूँ का इस्तेमाल करना है, ठीक है जी? उससे पहले आपने मुझे बताना है कि दूर की चीजों की तरफ इशारा करने के लिए आप कौन सा लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, कौन से बसरी लफ्ज का हम इस्तेमाल करते हैं? हाँ जी, जब हमने दूर की चीजों की तरफ इशारा करना हो तो हम वो का इस्तेमाल करते हैं, और जब हमने करीब की चीजों की तरफ इशारा करना हो तो फिर हम कौन सा लफ्ज इस्तेमाल करेंगे? ये। बिल्कुल सही। अब आपने क्या करना है, आपने वीडियो को यहीं पे रोकना है और अपनी मुअल्लिमा को ये और वो के इस्तेमाल का एक एक जुमला जल्दी जल्दी से बताना है। जी, आप सबने जुमला साजी की, शाबाश। आज हम जो काम करेंगे वो है और हूँ का इस्तेमाल। जब हम अपने बारे में बात करते हैं, अपने बारे में बता रहे होते हैं तो उसके लिए हम हूँ का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैं अक्सा हूँ, मैं आपकी उर्दू की मुअल्लिमा हूँ, मैं आपको उर्दू पढ़ाती हूँ, ऐसा ही है ना? ये देखिए, मैं आपकी उस्ताद हूँ या मुअल्लिमा हूँ, मैं आपको उर्दू पढ़ाती हूँ, मैं हर काम वक्त पर करती हूँ और मैं बाकायदगी से नमाज पढ़ती हूँ। ये सारी बातें मैंने अपने लिए की। अब ये हसनैन है, हसनैन आपको अपने बारे में बता रहे हैं। ये कौन है? हसनैन। और हसनैन आपको अपने बारे में बता रहे हैं। हसनैन क्या कह रहे हैं? मैं हसनैन हूं, मैं 6 साल का हूं, मैं बहुत मेहनती हूं, मैं अम्मी की मदद करता हूं। तो जब आप अपने बारे में बात करते हैं, खा आप लड़का है या लड़की, तो आप अपने लिए हूं का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी? मजीद मैं वजाहत करती चलूं। ये कौन है? ये सारा है। अब सारा क्या बता रही हैं कि मैं सारा हूं, मैं जमात अव्वल में पढ़ती हूं और मैं घर में सबसे छोटी हूं, मैं अम्मी अब्बू से प्यार करती हूं। तो यहां पे कौन से बसरी लफ्ज का इस्तेमाल आपने सीखा? हूं का। जब आप अपने बारे में बात करेंगे, किसी को बताएंगे, तो आप कौन सा बसरी लफ्ज इस्तेमाल करेंगे? है या हूं? जी, आप इस्तेमाल करेंगे हूं का। जब आपने अपने बारे में जुमला बोलना या लिखना हो तो आपने हूं का इस्तेमाल करना है, जैसा कि अभी हमने मिसालों से सीखा। मैंने आपको अपने बारे में बताया। अच्छा, आपकी किताब में इसका इस्तेमाल इस तरह से दिया गया है। ये कौन है? अली। और अली क्या कहते हैं कि मैं अली हूं, मैं काम करता हूं। ये क्या बता रही है? मैं आयशा हूं और मैं नमाज पढ़ती हूं। देखिए, दोनों बच्चों ने अपना नाम बताया और अपने बारे में बात की। और किस तरह से बात की? मैं नमाज पढ़ती हूं। आयशा ने ये तो नहीं कहा कि मैं नमाज पढ़ती है ना? तो जब वो अपने बारे में बात कर रही है तो वो हूं का इस्तेमाल कर रही है। इन तमाम जुमलों में अली और आयशा अपने बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए हूं का इस्तेमाल कर रहे हैं। आपने भी जब अपने बारे में किसी को कुछ बताना हो तो आपने हूं का इस्तेमाल करना है। अच्छा जी, आपको पता है एक चीज, अकेली चीज को क्या कहते हैं? वाहिद। जैसे ये देखिए, ये क्या है? पानी की एक पानी की बोतल है ना, एक बोतल है ना पानी की, एक बोतल, एक कलम, एक रिमोट। तो जब चीजें एक होती हैं, अकेली होती हैं, तो हम उनको क्या कहते हैं?
واحد, اور واحد کے لیے جملے کے آخر میں ہے کا استعمال کیا جاتا ہے. ہر اکیلی چیز جب اس کا ہم جملہ بناتے ہیں تو اس کے لیے ہم ہے کا استعمال کرتے ہیں. جیسے بھی میں نے آپ کو بتایا, یہ پانی کی بوتل ہے, یہ ریموٹ ہے, اس میں ہم نے دو بستی الفاظ کا استعمال کیا, ایک یہ اور ایک ہے, یہ اور ہے نا. اب ہے کا استعمال اکیلی چیز جس کے ساتھ کوئی دوسری چیز نہ ہو اس کو ہم واحد کہتے ہیں. جیسے غبارہ اور کتاب, یہ غبارہ ہے. اگر ہم دور کی چیز کے لیے بھی استعمال کریں تو بھی ہم یہی کہیں گے وہ غبارہ ہے, کیونکہ ہم واحد کا ذکر کر رہے ہیں, ایک چیز کا ذکر کر رہے ہیں. جیسے یہاں پہ ایک کتاب ہے اور کتاب بند ہے, تو آپ اسے کیا کہیں گے؟ کتاب بند ہے. اور اگر میں آپ سے کہوں کہ اسی تصویر کو دیکھتے ہوئے آپ دو بستی الفاظ کا استعمال کر کے ایک جملہ بنائیں, تو آپ کیا بنائیں گے؟ بالکل, یہ میری کتاب ہے, وہ کتاب بند ہے نا. اس طرح کے جملے بن سکتے ہیں نا, ہم تصویریں دیکھ کے بہت سے جملے بنا سکتے ہیں بصری الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے. تو آپ نے واحد کے ساتھ ساتھ اپنے بصری الفاظ جو سیکھ چکے ہیں ان کا استعمال بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں, غبارہ سرخ ہے, یہاں پہ ایک چیز تو آگے غبارہ جو اکیلا ہے تو اس کو ہم کہیں گے واحد. دوسرا ہے کا ہم نے اس کے ساتھ بصری لفظ استعمال کر لیا. اور یہاں پر قلم سفید ہے, قلم کیا ہے؟ واحد, اور ہے ہمارے پاس اس کا بصری لفظ ہے. لڑکا کمرے میں ہے, لڑکے کا ذکر ہو رہا ہے تو لڑکا بھی واحد ہے. اور یہاں پہ ہم نے ایک بصری لفظ ہے کا استعمال سیکھا, تو ہمیں پتا چلا کہ واحد جہاں پہ واحد الفاظ ہو, واحد چیزیں ہو, اکیلی چیزوں کا ذکر آ رہا ہو, تو وہاں پہ ہم ہے کا استعمال کرتے ہیں. ہے کا استعمال نہیں کیا جاتا. ان تمام مثالوں میں کتاب, غبارہ اور قلم واحد یعنی ایک ہے, اسی لیے ہم اس کو ہے کے ساتھ استعمال کریں گے. اچھا جی, ہے اور ہوں کا استعمال آپ نے سیکھ لیا, آپ کو سمجھ بھی آ گئی. آپ کی معلمہ ابھی جماعت میں مختلف چھوٹی چھوٹی سرگرمیوں سے آپ کو مزید وضاحت کریں گی. جیسے آپ چھوٹے چھوٹے اپنی چیزوں کو اٹھا کے جملہ سازی کر سکتے ہیں, واحد چیزوں کو اٹھا کے جملہ سازی کر سکتے ہیں. تصویر دیکھ کر 2 سے 3 بصری الفاظ جو ہم سیکھ چکے ہیں ان سے جملہ سازی کر سکتے ہیں. تو مشق کے لیے آپ کے پاس کتاب میں ہے سوال نمبر 1 جس میں ہے اور ہوں کا استعمال کرنا ہے. اس ذیل میں کچھ خالی جگہ دی گئی ہے, آپ نے ان جملوں کو پڑھنا ہے اور اس میں صرف ہے اور ہوں کا استعمال کرنا ہے. آپ جانتے ہیں نا کہ ہے اور ہوں کا استعمال کہاں ہوتا ہے, تو آپ نے اسی کو ذہن میں رکھنا ہے, ویڈیو کو یہیں پہ روکنا ہے اور پہلے اس کو مکمل کرنا ہے. جی یقیناً آپ نے کتاب پر اس سوال کو مکمل کر لیا. ایک سرگرمی کرنے جلدی سے, اپنے دوست کے ساتھ مل کر ایک جوڑا بنائیں اور ایک دوست ہے اور دوسرا دوست ہوں کے بصری الفاظ استعمال کرتے ہوئے جملہ سازی کرے. ایک بچہ ہے کے جملے بنائے گا اور دوسرا ہوں کے. کوشش کریں کہ 5 منٹ کے وقت میں زیادہ سے زیادہ جملے بنائیں. جیسے ایک دوست کہے گا میں علی ہوں, تو دوسرا کہے گا یہ میرا بستہ ہے. پھر علی کہے گا میں 6 سال کا ہوں, تو جو دوسرا دوست ہے وہ اسی طرح سے بتائے گا کہ یہ میری کرسی ہے. ٹھیک ہے, آپ اپنے ارد گرد کی چیزوں کو دیکھیں اور ہے اور ہوں کا جملہ بنائیں. ٹھیک ہے جی, تو ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے. سرگرمی آپ نے مکمل کر لی. اب یہ دیکھیں ایک اور بچہ, اور یہ کون ہے؟ عبداللہ. عبداللہ کس طرح سے اپنا تعارف کروائے گا؟ عبداللہ کہے گا میں عبداللہ ہوں اور میں اپنے بھائی کے ساتھ کھیلتا ہوں. اسی طرح سے یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں یہ کیا ہے؟ واحد. اور ہم اس کو کس طرح مکمل کریں گے؟ یہ گیند ہے, یہ بھی ایک چیز ہے تو اس کو ہم کہیں گے یہ بطخ ہے. اور بلی کو کس طرح سے کریں گے؟ یہ بلی ہے نا. یہ سب اکیلی چیزیں ہیں تو اس کو ہم نے واحد کے ساتھ مکمل کیا. اب آپ نے گھر میں کیا کرنا ہے کہ والدین اور بہن بھائیوں کا تعارف کرواتے ہوئے ہے, جبکہ اپنا تعارف کرواتے ہوئے ہوں کا لفظ استعمال کرنا ہے اور زبانی جملے بولنے ہیں. ٹھیک ہے جی, زبانی جملے بنا کر آپ نے بتانے ہیں. تو آج کے سبق میں آپ نے سیکھا اپنے بارے میں جملہ بولنے کے لیے ہوں کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے, اکیلی چیز کو واحد کہتے ہیں, اور اگر جملے میں واحد اسم موجود ہو تو آخر میں
ہے لگایا جاتا ہے۔ ہم نے آج بصری الفاظ ہے اور ہوں کا استعمال جانا، کس طرح سے اس کو استعمال کرتے ہیں، کیسے جملہ سازی کی جاتی ہے، اس کے بارے میں سیکھا۔ کل انشاءاللہ ہم ہیں کے متعلق پڑھیں گے، اور یہی ہمارا کل کا سبق ہوگا انشاءاللہ۔ کل دوبارہ ملیں گے سبق کے اگلے حصے کے ساتھ۔ اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔